बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। बड़ी अहम खबरें हैं आज रावलपिंडी इस्लामाबाद से भी और मुल्क के दूसरे हिस्सों से भी। पंजाब में नून लीग को बचाने के लिए अब हमजा शहबाज की री लॉन्चिंग का फैसला किया गया है। क्या ये मरियम नवाज की नाकामी का एतराफ़ है? आज इस पर बात करेंगे। बन्नू में जो धरना है वो आतिश फशां की सूरत इख्तियार कर गया है और हर रोज़ हालात मज़ीद से मज़ीद ख़राब होते जा रहे हैं। अवामी इश्तियाल बढ़ता जा रहा है और अब ये ऐलान किया गया है कि कुछ सबूत मिल गए हैं पीटीआई की तरफ से। जो फायरिंग का अलमनाक वाक़या हुआ था उसके, और वो कमीशन के सामने पेश किए जाएंगे। ये क्या मामला है, इसकी आज एक्सक्लूसिव तफसीलात आपके लिए हम लेकर आए हैं नाज़रीन। पीटीआई की जो ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें हैं उनकी हतमी फहरिस्त तैयार कर ली गई है। बैरिस्टर गौहर ने यह फहरिस्त दी है और मीडिया पर आ गई है। उसमें कौन कौन सी खुशकिस्मत और ज़ोरदार खिलाड़ी ख़वातीन शामिल हैं, आज वो फहरिस्त आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन मुजीबुर रहमान शामी और मुनीब और दूसरे जो शाहजेब खानज़ादा जो बिल्कुल नून लीग का बयानिया लेकर आगे बढ़ रहे हैं और किसी हद तक इस्टेब्लिशमेंट का मौजूदा सूरत हाल के बारे में और बैटल्ड हार्डन होने के जो पीटीआई के ने सबूत दिया है, इंतहाई जफाकश सियासत, उसका एतराफ़ कर रहे हैं। वो किस तरह उन्होंने एतराफ़ किया है, ये तफसील भी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। एफआईए ने सनम जावेद की मुकदमे से डिस्चार्ज किए जाने के खिलाफ जो अपील दायर की थी वो अपील वापस ले ली है, जिससे सनम जावेद पर जो तलवार लटकने वाली थी वो भी ख़त्म हो गई है। इसके साथ साथ नाज़रीन जो इस्लामाबाद में पीटीआई का मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है वो एक बार फिर सील कर दिया गया है और इस दफ़ा बहाना क्या बनाया गया है वो भी बड़ा दिलचस्प है। ये खबर भी हम आपके लिए लेकर आए हैं। आगाज़ हम हमजा शहबाज से ही करेंगे कि उनकी री लॉन्चिंग होने जा रही है और इस हवाले से कहाँ दफ्तर तैयार किया जा रहा है और कौन कौन से बड़े बड़े ख्वाब देख रही है नून लीग अब नए आने वाले चंद माह के हवाले से। लेकिन ज़राए का ये कहना है कि ये उस नई जंग की तैयारी है जिसका हमने पिछली वीडियो में जिक्र किया था कि एक नई खौफनाक बल्कि आखिरी जंग शुरू होने जा रही है जिसे ऑल आउट वॉर भी कहा जा सकता है। ये अगले 3 माह उसी जंग में गुजरेंगे और हर रोज़ नया बहरान होगा, नई कशीदगी होगी। हत्ता के 26 अक्टूबर को जस्टिस काजी फायज़ ईसा की रुखसती के साथ ही एक पानीपत का मैदान लग जाएगा मुल्क की सियासत में, और जिसका अंजाम जिस तरह इब्राहिम लोदी को शिकस्त हुई थी बाबर के हाथों, उसी तरह नून लीग और ये जो PDM 2 सरकार है अपने अंजाम से दो चार हो जाएगी, ऐसा कहना है तज्जियाकारों का। तो नाज़रीन पाकिस्तान खबर सुन ले आज की ताज़ा तरीन कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमजा शहबाज की री लॉन्चिंग का फैसला कर लिया है। इस हवाले से उन्हें वफाक में अहम ओहदा भी दिया जाएगा। ओहदा वफाक का दिया जाएगा क्योंकि अब्बा जी की वहाँ वजारत उज़्मा है, लेकिन उन्हें बिठाया लाहौर में जाएगा। नाज़रीन आप देख लेंगे किस तरह सरकारी वसाइल की बुनियाद पर ये अपनी सियासत को चमकाते हैं और उसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक्सप्रेस न्यूज़ के मुताबिक हमजा शहबाज का स्टेट गेस्ट हाउस लाहौर में दफ्तर तैयार किया जा रहा है जहां उन्हें खसूसी प्रोटोकॉल और स्टाफ भी दिया जाएगा। हमजा शहबाज अहम हुकूमती उमूर अंजाम देने के साथ साथ पार्टी वर्कर्स के काम तरजीही बुनियादों पर करवाएंगे। इस हवाले से लाहौर में हमजा ग्रुप के मुतहर्रिक और पुराने कारकुनों और साथियों के साथ राब्ते शुरू कर दिए गए हैं। ख्याल रहे कि साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज अरसा दराज से सियासी मंजरनामे से गायब हैं, जो अब अपने साथियों की एहसास महरूमियाँ दूर करने के लिए दोबारा मुतहर्रिक हो रहे हैं। वफाक और पंजाब में नज़रअंदाज किए गए साबिक अरकान असम्बली और पार्टी रहनुमा हमजा शहबाज की वापसी में खसूसी दिलचस्पी ले रहे हैं। नाज़रीन ज़राए का ये कहना है कि ये नए आम इंतखाबात की तैयारी है। पार्टी टिकट होल्डर्स की और साबिक और मौजूदा अरकान असम्बली की एक फहरिस्त तैयार कर ली गई है हंगामी बुनियादों पर, जिन्हें अगले आम इंतखाबात में जो नवंबर दिसंबर में भी हो सकते हैं या फरवरी मार्च में भी, उनमें नून लीग का टिकट दिया जाएगा
اور انہیں ان جو چند ماہ ہیں ان کے لیے سرکاری ملازمتوں اور ترقیاتی کام کو فنڈز کے جو ہیں وہ بوریاں اور منہ کھول دیے جائیں گے۔ یہ ایک منصوبہ بنایا گیا ہے جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس حکومت کے جانے کے دن آ گئے ہیں۔ آپ بھی اگلے عام انتخابات کی تیاری کریں۔ نون لیگ نے بھی تیاری شروع کر دی ہے اور اپنے گڑھ میں ایک دوسرا وزیر اعلیٰ بھی بٹھا دیا ہے۔ بظاہر وہ وفاقی حکومت کا عہدیدار ہوگا، لیکن عملاً چونکہ اس کا دفتر بھی لاہور میں تیار کیا جا رہا ہے اور اس کا جو سارا کام ہوگا وہ بھی پنجاب میں ہوگا، تو اس لیے آپ انہیں ایک سیکنڈ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی کہہ سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ جو محترمہ مریم نواز شریف ہیں، پہلے انہی کی ذاتی خواہش پر حمزہ شہباز کے لیے حکم یہ تھا کہ وہ بالکل خاموش رہیں گے تاکہ جو مریم نواز کی امیج بلڈنگ ہے وہ اس میں کوئی رکھنا نہ پڑے اور جو میڈیا ہے وہ یکسو رہے محترمہ مریم نواز شریف کی طرف۔ لیکن اب چونکہ یہ ہنگامی حالات پیدا ہو گئے ہیں اور یہ حکومت آج گئی یا کل گئی، اگلے الیکشن کی تیاری کا بھی ایشو ہے، اور اس وقت انہوں نے جو اپنا حساب کتاب لگایا ہے نون لیگ والوں نے، انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ مریم نواز شریف اور نون لیگ کی جو صوبائی حکومت ہے یہ اگلے عام انتخابات کی ریکوائرمنٹس پوری نہیں کر رہی، اس لیے ہنگامی طور پر اب حمزہ شہباز کی ری لانچنگ کی گئی ہے۔ یہ ناظرین اندر کی خبر تھی، ہم نے آپ کے لیے شیئر کی تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ان کے جانے کے دن آ گئے ہیں اور انہیں خود بھی پتہ ہے کہ اب ہماری کہانی ختم ہو رہی ہے۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں اس فہرست کی جس میں خواتین ارکان اسمبلی کے نام سامنے آئے ہیں مخصوص نشستوں کے لیے، اور یہ حتمی فہرست تیار کی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی عہدیداران کی طرف سے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ فہرست بہت جلد عمران خان کے پاس لے کر جائیں گے جناب بیرسٹر گوہر، اور پھر وہاں سے حتمی منظوری لی جائے گی۔ اب آپ یہ خبر سن لیں، پاکستان تحریک انصاف نے خواتین کے لیے مخصوص نشستوں کے معاملے پر پنجاب سے خواتین کی 14 مخصوص نشستوں کے لیے ناموں کی فہرست تیار کر لی ہے، جبکہ حتمی منظوری سابق وزیر اعظم عمران خان دیں گے۔ قومی اسمبلی میں خواتین مخصوص نشستوں کے لیے پنجاب سے جن ناموں کی فہرست تیار کی گئی ہے ان میں تحریک انصاف ویمن ونگ کی جو صدر ہیں پنجاب کی کمل شوزب، ان کا نام شامل ہے، سابق رکن قومی اسمبلی عالیہ حمزہ شامل ہیں، جنرل سیکرٹری وومن ونگ روبینہ شاہین بھی شامل ہیں۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ سابق صدر شمالی پنجاب سیمابیہ طاہر، فرخندہ کوکب، صدر ویمن ونگ وسطی پنجاب شہناز طارق بھی اس فہرست میں شامل ہیں۔ اسی طرح جنرل سیکرٹری پنجاب ڈاکٹر مصباح ظفر، سابق رکن قومی اسمبلی روبیہ جمیل، اور فروری 2024 کے عام انتخابات میں سیالکوٹ سے امیدوار ریحانہ ڈار کا نام بھی اس فہرست میں شامل ہے، جنہوں نے عملاً شکست دے دی تھی ہمارے وزیر دفاع کو خواجہ آصف کو، لیکن فارم 47 کے ذریعے پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ خواجہ آصف کو کامیاب کروا دے دیا گیا، اور یہ وہی ریحانہ ڈار ہیں۔ جب یہ اسمبلی میں پہنچیں گی تو وہ خوب للکارا کریں گی اپنے دیسی انداز میں، اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا نام بھی فہرست میں شامل ہے۔ قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے لیے ناظرین پنجاب سے خدیجہ شاہ، سابق صدر خواتین ونگ راولپنڈی فرح آغا، سابق صدر خواتین ونگ وسطی پنجاب ڈاکٹر نوشین حامد کا نام بھی شامل کیا گیا ہے۔ سابق گورنر پنجاب کی اہلیہ سابق گورنر پنجاب عمر چیمہ کی اہلیہ رابعہ چیمہ اور فردوس ریحانہ کا نام بھی قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں کی فہرست کے لیے شامل کیا گیا ہے۔ حتمی منظوری عمران خان دیں گے۔ تو ناظرین یہ بھی اہم خبر تھی آپ کے لیے ہم لے کر آئے ہیں، اور اب بات کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو مرکزی دفتر تھا جس پر کل چھاپا مارا گیا اسے بھی سیل کر دیا گیا ہے، لیکن بہانہ کیا بنایا گیا ہے بڑا دلچسپ ہے ناظرین۔ کہتے ہیں کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، ایسا جھوٹ بولتے ہیں کہ سننے والے بھی حیرت زدہ رہ جاتے ہیں کہ یہ کیا کیا جا رہا ہے۔ ناظرین انتظامیہ نے پاکستان تحریک انصاف کا مرکزی دفتر سیل کرتے ہوئے فائر اینڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کی جانب سے مرکزی سیکریٹریٹ کی عمارت کو سیل کرتے ہوئے بہانہ یہ بنایا ہے کہ
کہ پی ٹی آئی مرکزی سیکریٹریٹ میں فائر اور سیفٹی کا نظام معیار کے مطابق نہیں۔ پیر کو اسلام آباد پولیس نے پاکستان تحریک انصاف کے سیکریٹریٹ پر چھاپا مار کر سیکریٹری اطلاعات رؤوف حسن کو گرفتار کر لیا تھا، یہ آپ کو یاد ہوگا۔ اور اس کے بعد جو وہاں پر کام کرنے والے 10-12 مرد ورکر تھے انہیں بھی پکڑ لیا گیا، اور آج 13 خواتین کو بھی گرفتار کر کے ایف آئی اے والے لے گئے ہیں۔ لیکن جتنا یہ شور مچاتے ہیں ناظرین، جتنا یہ ظلم کرتے ہیں، جتنی یہ ناانصافی کرتے ہیں کہ ان کی آواز دبا دی جائے پی ٹی آئی والوں کی، وہ اسی طرح تیزی سے مزید ابھر کر سامنے آ جاتی ہے۔ دست صیاد بھی عاجز ہے، کف گلچیں بھی، دست صیاد بھی عاجز ہے، کف گلچیں بھی، بوئے گل ٹھہری ہے، نہ بلبل کی زباں ٹھہری ہے۔ تو ناظرین، یہ جتنا بھی زور لگا لیتے ہیں، جو پی ٹی آئی کا پیغام ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ سامنے آ جاتا ہے۔ انہوں نے جو مرکزی سیکریٹریٹ ہے اور جو سوشل میڈیا ہیڈ کوارٹر تھا اسے بند کیا، اسے پابند کیا۔ اس کے جواب میں پی ٹی آئی ارکان اسمبلی نے پارلیمنٹ کے سامنے میلہ لگا دیا ہے۔ پورے ملک کا میڈیا اب وہ دکھا رہا ہے۔ قومی اسمبلی کے حوالے سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیا صورتحال تھی، کہ جو پی ٹی آئی کے ارکان قومی اسمبلی ہیں وہ پہلے گئے ہیں جو اسپیکر کو ایاز صادق کے پاس، ان سے اجازت مانگی ہے کہ ہم قومی اسمبلی کے اندر ایک بھوک ہڑتالی کیمپ لگانا چاہتے ہیں، لیکن انہوں نے اجازت نہیں دی اور فاشسٹ حکومت کے فاشسٹ اسپیکر کا کردار ادا کیا۔ لیکن انہوں نے یہی جو میلہ تھا جو پارلیمنٹ کے اندر اگر لگانے کی اجازت دے دیتے تو صرف جو پارلیمنٹ کے اندر جانے والے رپورٹرز ہیں وہی اس کو کور کر سکتے ہیں، لیکن یہاں بھی نون لیگ سے غلطی ہو گئی۔ اب انہوں نے جب باہر لگا لیا میلہ تو اب وہاں ہر کوئی جا سکتا ہے۔ وہاں تمام جو سوشل میڈیا ہے، جو چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا کارکن ہے جس کے تھوڑے بہت سبسکرائبر ہیں یا زیادہ ہیں، اب ہر طرف پورا سوشل میڈیا یہ آج دوپہر 3 بجے سے شام 7 بجے تک یہی بھوک ہڑتالی کیمپ ہی دکھایا جا رہا تھا۔ تو وہ پیغام جو عمران خان کا پیغام ہے کہ جو عوام کو متحرک کرنے کے حوالے سے تھا وہ تو پھیل رہا ہے، وہ تو رک نہیں رہا۔ تو پھر آپ جتنی بھی کوشش کر کے دیکھ لیں گے یہ سلسلہ رکے گا نہیں، اور آپ دیکھیں گے بہت جلد وہ دن آنے والے ہیں کہ جس کا لوگوں کو انتظار ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے جو انتہائی قریبی صحافی ہیں مجیب الرحمان شامی صاحب، انہوں نے بھی اب یہ تجزیہ دیا ہے کہ فوجی قیادت اور پی ٹی آئی ایک دوسرے کے بھیدی ہیں، دونوں ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے ہیں اور بہت کچھ دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کیا ہے اور بہت کچھ ایک دوسرے سے الگ ہو کر کیا ہے۔ اس لیے میرے خیال میں دونوں کو ایک دوسرے پر غصہ نکالنے کی اجازت ہونی چاہیے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں، بشرطے کہ یہ دونوں مستقبل پر بھی نظر رکھیں اور غصہ نکالنے کے بعد کچھ تعمیری اقدامات بھی کریں۔ پاک فوج کا موقف اپنی جگہ وزن رکھتا ہے اور پی ٹی آئی کی بعض باتیں درست ہیں۔ تو یہ انہوں نے ایک درمیانی راستہ نکالنے کے لیے ایک بڑا زوردار تجزیہ کیا ہے، اور اس میں کہا ہے کہ جناب کہ یہ آخری راستہ تو پھر یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ سافٹلی ڈیل کرنا پڑے گا، جو غلطیاں ہیں انہیں تھوڑا نظر انداز کرنا پڑے گا۔ اس کے لیے 2 طرفہ معاملہ ضروری ہے۔ پی ٹی آئی کو بھی اپنے رویے پر نظر ثانی کی ضرورت پڑے گی۔ اگر ایسا ہو جائے تو میرے خیال میں معاملہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ ناظرین، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ معاملہ آگے بڑھ چکا ہے۔ ڈیپ اسٹیبلشمنٹ کا ایک حصہ پی ٹی آئی کے ساتھ آن لائن ہے، اور جو ملک کی تمام اعلیٰ عدالتیں باجماعت ہو کر پی ٹی آئی کی پشت پر کھڑی ہو گئی ہیں۔ اس کے پیچھے وہی باریک کھیل ہے جس کی ابھی نون لیگ کو سمجھ نہیں آئی۔ سمجھ اسی وقت آئے گی جب پانی جو ہے سر کے اوپر سے گزر چکا ہوگا۔ تو ایک اور گفتگو ناظرین آپ سن لیں، وہ ہے جو بڑی دھمکیاں دے رہے تھے کہ جناب اب پی ٹی آئی کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹنے کا فیصلہ ہو گیا ہے اور انہیں بالکل ختم کر دیا جائے گا، دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے گا، بلڈوز کر دیا جائے گا۔ جناب منیب فاروق صاحب، انہوں نے بھی آج اعتراف کر لیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ 2 سال کے سیاسی رگڑے کے باوجود تحریک انصاف کی حمایت اپنی جگہ موجود ہے۔ پاک فوج تحریک انصاف کے معاملے میں صلہ رحمی کے جذبات نہیں رکھتی۔ بدقسمتی سے تحریک انصاف
मुक़्तदरा की नज़र में एक इंतशारी जमात बन चुकी है। तो नाज़रीन, उन्होंने अपनी तरफ से बहुत डराने की पिछले एक हफ्ते के दौरान कोशिश की है, लेकिन पीटीआई वाले भी डरने वाले नहीं हैं, क्योंकि वो इमरान खान के खिलाड़ी हैं और इमरान खान ने तो डरना सीखा ही नहीं है। इसी प्रोग्राम में जो ये सारी गुफ्तगू आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ की गई, इसमें जो मुशीर इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के पीटीआई हुकूमत के बैरिस्टर डॉक्टर सैफ, उन्होंने कहा कि बन्नू में पेश आने वाले वाक़े के शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं, इन्हें कमीशन के सामने पेश किया जाएगा। नाज़रीन, ये वो बहुत नुक्ता है, बहुत खौफनाक, जो मुल्क के आने वाले सियासी मंजर के हवाले से बड़ी अजीबो गरीब सूरत हाल पेश कर रहा है। और कुछ रूहानी शख्सियात भी कहती हैं कि जो बन्नू से एक धुआं और लावा सा उठता नज़र आ रहा है, और उसके नतीजे में मुल्क की सियासत एक बार फिर अपने पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ जाती हुई नज़र आ रही है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई, उसका कोई बाद में हल नहीं निकला कि इसका ज़िम्मेदार कौन था। हर तरफ से शकूक व शुबहात का इजहार आज भी जारी है। कुछ लोग कहते हैं कि जी इसमें जरदारी साहब खुद हमले में शामिल थे, कुछ लोग कहते हैं कि जी ये इस्टेब्लिशमेंट ने हमला करवाया, कुछ कहते हैं कि जी ये अमेरिका ने मरवा दिया, कुछ कहते हैं जी तालिबान ने हमला किया, कुछ नवाज शरीफ पर भी शकूक की उंगलियां उठाते हैं। इसी तरह जो वाक़या हुआ मॉडल टाउन का, अल्लामा ताहिरुल कादरी के हेडक्वार्टर के पर हमला किया गया, उसमें कितनी शहादतें हुई, कितने लोग ज़ख्मी हुए, लेकिन उसकी भी कोई इंक्वायरी नहीं की गई। इसी तरह लाल मस्जिद वाला मामला भी, दोनों फरीक अपनी अपनी जगह पर, पाक फ़ौज का अपना मौक़िफ़ है और जो कालादम तंजीमों वाले हैं उनका अपना मौक़िफ़ है, उसका भी किसी तरफ से कोई नतीजा नहीं लिखा। कुछ लोग कहते हैं कि जी चौधरी शुजात की वजह से एक अमन मुआहदा हो गया था, लेकिन इसे बिल्डोज़ कर दिया गया। जितने मुँह उतनी बातें रह जाती हैं, क्योंकि आप एक आज़ादाना इंक्वायरी नहीं करवाते। बन्नू के मामले में भी कहा जा रहा है कि ये जो अभी मैस्कर हुआ है, वहाँ पर जो शहादतें हुई हैं, जो वहाँ पर लोग ज़ख्मी हुए हैं, इसकी ज़िम्मेदारी किस पर है? इस्टेब्लिशमेंट का एक अपना मौक़िफ़ है कि ये शर पसंदों ने एक पूरा जाल बिछाकर अवाम को और फ़ौज को लड़वाने की साजिश की, और उनका कोशिश था कि वहाँ 150 लोग कत्ल हो जाएं, इतनी गोली चले, और उसका नतीजा ये निकले कि मुल्क में एक आतिशफ़शां फट पड़े। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि जो पाक फ़ौज वहाँ पर मौजूद थी, उसकी तरफ से सब्र व तहम्मुल की वजह से जानी नुकसान ज़्यादा नहीं हुआ। कुछ लोग ज़ख्मी ज़रूर हुए हैं, लेकिन उनका ये मौक़िफ़ है कि उन ज़ख्मियों के और हलाक होने वालों की जो ज़िम्मेदारी है, कुछ ऐसे लोगों पर आयद होती है जो पता नहीं कहाँ से आए थे, और वो उन्होंने 2 जगह पर फायरिंग की। लेकिन अब जब ये कमीशन बनेगा तो ये सारा मामला सामने आ जाएगा। लेकिन ज़रा ये कह रहे हैं कि जो पिछली फायरिंग हो चुकी है, जो वाक़या खौफनाक गुजर चुका है, वो कुछ भी नहीं है। इससे भी ज़्यादा खौफनाक सूरत हाल बन्नू में पैदा हो सकती है आने वाले हफ्तों और महीनों के दौरान, क्योंकि वहाँ पर जो धरना है, अमन धरना, वो जारी है, और मुल्क की मुख्तलिफ सियासी जमातें, कौम परस्त जमातें, मजहबी जमातें वहाँ आकर इजहार यकजहती कर रहे हैं, और एक पख्तून मूवमेंट किस्म की, यानी आल पार्टीज़ पख्तून मूवमेंट वहाँ से इमर्ज हो रही है। अगर ये आतिशफ़शां आल पार्टीज़ पख्तून मूवमेंट का फट पड़ा नाज़रीन, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो पूरा खैबर पख्तूनख्वा है, पूरा वज़ीरिस्तान है, और पूरा बलूचिस्तान का पश्तून इलाका है, और कराची है, ये एक बहुत बड़ा लावा बनकर फट सकता है, और उसके नतीजे में जो इस मौजूदा हुकूमत है उसका ठहरना मुश्किल हो जाएगा। और ख़ास तौर पर अगर उसे पंजाब से भी, अंदरूने सिंध से भी पीटीआई और दीगर जमातों की सपोर्ट हासिल होगी, तो ये मूवमेंट ऐसी मूवमेंट एक बनने जा रही है, अवामी इनकलाब की तरफ जो रास्ता चला जाएगा, और सूरत हाल बिल्कुल किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगी। इसीलिए ये कहा जा रहा है कि जो हमजा शहबाज की रीलॉन्चिंग हंगामी तौर पर की जा रही है, उन्हें भी नज़र आ गया है नून लीग को कि अब हम ये चंद माह से ज़्यादा इस हुकूमत को नहीं चला सकते। काजी फ़ायज़ ईसा हमारे लिए एक समझ लें कि आखिरी दीवार है। जिस दिन ये दीवार गिर गई, ये सैलाब बनकर, ये सुनामी बनकर पीटीआई वाले हमें डबो देंगे, हमारी हुकूमत को ताख्तो ताराज कर देंगे। इसीलिए फौरी तौर पर पूरे पंजाब से तमाम कौमी और सूबाई असम्बलियों के हलकों से जो फहरिस्तें हैं मुमकिना उम्मीदवारों की, साबिक़ अरकान असम्बली, मौजूदा अरकान असम्बली और टिकट होल्डर्स,
ان سب کے ناموں کی فہرستیں تیار ہو کر اس سیکریٹریٹ میں پہنچا دی گئی ہیں. ان سب سے ہنگامی ملاقاتیں کریں گے جناب حمزہ شہباز صاحب، اور پھر ان کے جو کام ہوں گے ان سے وہ لسٹیں لی جائیں گی کہ آپ بتائیں کہ وہ کام ہمارے لائق، تو وہ کچھ لوگوں کی فہرستیں دیں گے کہ جناب اس کو پولیس میں بھرتی کرنا ہے، اس کو فلاں محکمے میں، اس کو ٹی ایم اے میں. اپنی بھرتیاں کروائیں گے، پھر تقرر و تبادلے کروائیں گے کہ جناب اس کو اٹھا کر یہاں لگا دیں، اس کو یہ تھانہ دے دیں، اس کو وہ تھانہ دے دیں، تاکہ ہم انتقامی کارروائیوں کے ذریعے لوگوں کے جائز ناجائز کام کروا کے اپنی جو مصنوعی عوامی سپورٹ ہے اسے آگے بڑھا سکیں. تو یہ 3 ماہ جو ہیں ان کی موج لگی رہے گی نون لیگ کے لوگوں کی، خوب چٹی دلالیاں ہوں گی، بڑا زوردار کاروبار ہوگا، لیکن نتیجہ کیا نکلے گا کیونکہ عوام کا موڈ ہے وہ کچھ اور ہی بتا رہا ہے. اپنا خیال رکھیے گا ناظرین. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.